ایسی سردی نہ پڑی ایسے نہ دیکھے جاڑے، 2 بجے دن کو اذان دیتے تھے مرغ سارے، وہ گھٹا ٹوپ نظر آتے تھے دن کو تارے، سرد لہروں سے جمے جاتے تھے میں کے پیالے۔ ایک شاعر نے کہا چیخ کے ساغر بھائی، عمر میں پہلے پہل چمچے سے چائے کھائی، آگ چھونے سے بھی ہاتھوں میں نمی لگتی تھی، ساتھ کپڑوں میں بھی کپڑوں کی کمی لگتی تھی۔ وقت کے پاؤں کی رفتار تھمی لگتی تھی، راستے میں کوئی بارات جمی لگتی تھی، جم گیا پشت پہ گھوڑے کی بیچارہ دولہا، کھود کے کھرپی سے سالے نے اتارا دولہا، کڑکڑاتے ہوئے جاڑوں کی قیامت توبہ، 8 دن کر نہ سکے لوگ حجامت توبہ، سر تھا ان دنوں بازار محبت توبہ، کر کے بیٹھے تھے شریفن سے شرافت توبہ، وہ تو زحمت بھی قدم چوکی نہ سر لیتے تھے، جو بھی کرنا تھا بچھونے پہ ہی کر لیتے تھے، سرد گرمی کا بھی مضمون ہوا جاتا تھا، جم کے ٹانک بھی معجون ہوا جاتا تھا، جسم لرزے کے سبب نون ہوا جاتا تھا، خاصا شاعر بھی تو مجنون ہوا جاتا تھا، کپ کپاتے ہوئے ہوٹوں سے غزل گاتا تھا، پکے راگوں کا وہ استاد نظر آتا تھا۔ اور بھی سرد ہے معبود یہ احساس نہ تھا، کب سے آئے نہیں محمود یہ احساس نہ تھا، قلفہ کھاتے ہیں کہ امرود یہ احساس نہ تھا، ناک چہرے پہ ہے موجود یہ احساس نہ تھا، منہ پہ رومال رکھے بزم سے کیا آئے تھے، ایسا لگتا تھا وہاں ناک کٹا آئے تھے، سخت سردی کے سبب رنگ تھا محفل کا عجیب، ایک کمبل میں گھسے بیٹھے تھے 10-20 غریب، سرد موسم نے کیا پنڈت اور ملا کو قریب، کڑکڑاتے ہوئے جاڑے وہ سخن کی تقریب، درمیاں شاعر و سامے کے تھمے جاتے تھے، اتنی سردی تھی کہ اشعار جمے جاتے تھے۔